قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. محترم ناظرین, آج ہم جس شخصیت کی سیرت آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہے ہیں بہت ہی مشہور محدث ہیں, امام ابن حبان رحمہ اللہ. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق ایک شہر ہے جو اس زمانے میں خراسان کا ایک شہر تھا, شہر کا نام ہے بست. آج کے وقت میں یہ جو شہر ہے یا یہ جو علاقہ ہے یہ افغانستان کی راجدھانی کابل کے اندر یہ علاقہ پڑتا ہے. امام ابن حبان رحمہ اللہ تقریباً سن 270 ہجری میں اسی علاقے میں بست میں پیدا ہوئے, اس لیے آپ کو البستی بھی کہا جاتا ہے. امام ابن حبان کا تعلق قبیلے بنو تمیم سے تھا, یہ آپ عربی نسل تھے, عرب کا ایک مشہور قبیلہ قبیلے بنو تمیم اور اس کی ایک شاخ بنی دارم سے تھا, اس لیے آپ کو دارمی اور تمیم بھی کہا جاتا ہے. آپ کا سلسلہ نسب کچھ اس طریقے سے ہے, محمد بن حبان بن احمد بن حبان بن معاذ بن معبد بن سعید, آپ کی کنیت ابو حاتم تھی. محترم ناظرین, امام ابن حبان رحمہ اللہ نے ہوش سنبھالتے ہی اپنے آپ کو علم حدیث کی طلب میں لگا دیا. آپ نے اپنی زندگی کے اوائل میں, اپنی جوانی اپنی نوعمری کی ایام میں اپنا وطن چھوڑا, تو پھر 40 سال کے بعد اپنے عمر کے آخری پڑاؤ میں اپنے وطن واپس لوٹے, اور تقریباً 40 سال کا لمبا پیریڈ جو ایک انسان کی جوانی سے لے کر کے ادھیڑ ہونے تک کا پیریڈ ہے, ایک انسان کی زندگی کا لگ بھگ 60% حصہ ہے, یہ پورا کا پورا حصہ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے سفر میں گزارا, مختلف علاقوں اور علم حدیث کے مختلف مراکز کا سفر کیا. اسی لیے آپ کے جو اساتذہ ہیں, آپ کے جو شیوخ ہیں جن سے آپ نے علم حدیث کو سیکھا ہے, خود آپ کہتے ہیں کہ ان کی تعداد 2000 سے زیادہ ہے. امام ابن حبان کہتے ہیں وَلَعَلَّنَا قَدْ كَتَبْنَا أَنْ أَكْثَرَ مِنْ أَلْفَيْ شَيْخٍ مِنْ اسْبِجَاب إِلَى الْأَسْكَنْدَرِيَّةِ إِلَى الْإِسْكَنْدَرِيَّةِ, کہتے ہیں کہ ہم نے جو حدیثیں لکھی ہیں 2000 سے زیادہ حدیث کے اساتذہ سے ہم نے حدیثیں لکھی ہیں, اور اسْبِجَاب سے لے کر کے اسکندریہ تک. اسْبِجَاب اس وقت خراسان کا ایک علاقہ تھا اور اسلامی حکومت کا انتہائی مشرقی حصہ, یعنی مشرق میں ایسٹ سائیڈ میں بالکل لاسٹ علاقہ تھا اسْبِجَاب, اور مغرب میں پچھم میں مصر جو تھا, مصر کا شہر اسکندریہ وہ لاسٹ علاقہ تھا. تو امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ خود کہتے ہیں کہ اسْبِجَاب سے لے کر کے اسکندریہ تک کا سفر میں نے کیا, اور 2000 سے زائد علماء سے اور ائمہ حدیث سے میں نے حدیث کا درس لیا. امام ابن حبان کے مشہور اساتذہ میں سے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ صاحب سنن, جن کا تذکرہ ہم اس کے پہلے کر چکے ہیں, وہ آپ کے اساتذہ میں سے ہیں. اسی طریقے سے امام جعفر بن احمد بن عاصم الانصاری آپ کے اساتذہ میں سے ہیں, امام احمد بن داؤد المسیسی آپ کے اساتذہ میں سے ہیں, امام جعفر بن محمد الحمدانی, امام محمد بن عبداللہ الکلائی, امام ابو یعلا الموصلی, امام ابو بکر ابن خزیمہ, اور محدث خراسان امام ابو العباس محمد ابن اسحاق خراسانی نشاپوری, یہ تمام کے تمام بڑے بڑے حفاظ حدیث ہیں, یہ آپ کے اساتذہ میں شامل ہیں. محترم ناظرین, امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اساتذہ کے تذکرے پر ایک کتاب بھی تیار کی تھی جس کا نام تھا المعجم علی المدن, یعنی جن جن شہروں میں آپ گئے اور ان شہروں کے جن ائمہ سے آپ نے علم حدیث کو لیا, تو ان علماء کے شہروں کے نام پر ان کی ایک لسٹ اور ان کا ایک انڈیکس بنایا, آپ نے ایک موجم تیار کیا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ آپ کی یہ کتاب حالات گردش ایام کی نظر ہو گئی اور آج یہ کتاب مفقود ہے, اویلیبل نہیں ہے, دستیاب نہیں ہے. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے جس طریقے سے اتنے سارے ائمہ سے علم حدیث سیکھا, آپ کی مسند درس جب سجتی تھی اور آپ جب حدیث پڑھاتے تھے, آپ سے استفادہ کرنے والوں کی تعداد بھی ہزاروں میں تھی, اور بڑے بڑے اکابر علماء نے آپ سے علم حدیث سیکھا. چند ایک ہستیوں کے نام میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. مستدرک الصحیحین, مشہور کتاب حدیث کی مستدرک الصحیحین, اس کے مؤلف امام ابو عبداللہ الحاکم رحمۃ اللہ علیہ, یہ آپ کے شاگردوں میں سے ہیں. اسی طریقے سے امام ابن مندہ, امام الدارقطنی اور ابو داود کے شارح امام الخطابی, یہ تمام کے تمام لوگ آپ کے شاگردوں میں سے ہیں. محترم ناظرین, جس طریقے سے دیگر علماء کی زندگی میں اور دیگر ائمہ کی زندگی میں آزمائش کے اوقات آئے, پریشانی کے اوقات آئے,
امام ابن حبان رحمت اللہ علیہ کی زندگی بھی اس سے اچھوتی نہیں رہی، آپ کے دور میں بھی مشکل حالات آئے۔ ایک مرتبہ نیشا پور میں آپ حدیث کا درس دے رہے تھے، درس کے دوران آپ نے ایک بات بیان فرمائی کہ النبوت علم وعمل، نبوت جو ہوتی ہے وہ علم اور عمل دونوں کا نام ہوتی ہے، یعنی ایک نبی جو ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو علم ہوتا ہے تو اس علم پر وہ عمل بھی کرتا ہے، یہ آپ کے کہنے کا مقصد تھا، لیکن آپ کی اس بات سے کچھ لوگوں نے غلط معنی نکالا اور اس بات کا یہ مطلب نکالا کہ گویا امام ابن حبان یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نبوت جو ہوتی ہے وہ قصبی چیز ہوتی ہے، یعنی اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے، سلف صالحین کا یہ عقیدہ ہے کہ نبوت قصبی چیز نہیں ہے، نبوت وہبی ہوتی ہے، انسان اپنی صلاحیت اور ٹیلنٹ سے نبی نہیں بن سکتا، نبوت اللہ کی طرف سے دی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے نبی بناتا ہے، انسان اپنے ٹیلنٹ اپنی صلاحیت اپنی محنت سے نبوت کے مقام تک نہیں پہنچ سکتا، یہ عقیدہ ہے سلف صالحین کا امت کا۔ لیکن امام ابن حبان کے اس جملے سے لوگوں نے یہ غلط استدلال کیا کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نبوت قصبی چیز ہے، انسان خود نبی بن سکتا ہے، اور اس جملے کی بنیاد پر امام ابن حبان کے خلاف خوب سازشیں کی گئیں، خوب پروپیگنڈا کیا گیا، حتیٰ کہ آپ کو زندیق یعنی بے دین قرار دیا گیا اور آپ کو یعنی قتل تک کرنے کی بات کہی گئی۔ لیکن اس دور کے خلیفہ کے سامنے جب امام ابن حبان کا مسئلہ لایا گیا اور امام ابن حبان کا پورا معاملہ جب خلیفہ وقت کے سامنے پیش ہوا تو امام ابن حبان بالکل بے گناہ ثابت ہوئے، لیکن پروپیگنڈے کی وجہ سے امام ابن حبان کو نیشا پور چھوڑ کر کے پھر واپس بست آنا پڑا، ان کو جلا وطن ہونا پڑا، آپ کی زندگی میں یہ آزمائش کا وقت بھی محترم ناظرین آپ کو دیکھنا پڑا۔ محترم ناظرین، امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے 60 سے زیادہ کتابیں لکھی جن میں جو آپ کا ماسٹر پیس ہے، جو آپ کی سب سے بہترین جو کتاب ہے اور جس کی وجہ سے آپ کو محدثین میں ایک اونچا مقام حاصل ہے، وہ آپ کی مشہور کتاب صحیح ابن حبان ہے۔ آپ جانتے ہیں حدیث کی 4 کتابیں ایسی ہیں جن کے مصنفین نے، جن کے رائٹرز نے اپنی کتابوں میں یہ اہتمام کیا ہے کہ ہم صرف صحیح حدیثیں کلیکٹ کریں گے۔ اس میں اولین جو 2 کتابیں ہیں ان پر تو ساری امت کا اتفاق ہے کہ ان کے اندر حدیثیں بالکل صحیح ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ ان کے علاوہ جو 2 کتابیں ہیں، ایک کا ذکر ہم نے کل کیا تھا صحیح ابن خزیمہ، اور 4th جو کتاب ہے وہ امام ابن حبان کی کتاب ہے صحیح ابن حبان، جو 7,500 حدیثوں کا کلیکشن ہے۔ اس کتاب کا پورا نام ہے المسند الصحیح علی التقاسیم والانواع۔ چونکہ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ عربی زبان کے بھی بہت بڑے ایکسپرٹ تھے، علم نحو کے بھی بہت بڑے ماہر تھے، لغت پر بھی آپ کی بڑی گہری، آپ کا جو ورک ہوتا تھا، آپ کی جو کتابیں ہوتی تھیں وہ بالکل الگ نوعیت کی ہوتی تھی۔ آپ نے اپنی حدیث کی یہ کتاب عام کتابوں کی طرح یعنی چیپٹر وائز نہیں لکھی، طہارت کا بیان، نماز کا بیان، روزے کا بیان، اس طریقے سے چیپٹر وائز آپ نے نہیں لکھی، اور نہ ہی آپ نے مسند کے طرز پر لکھی کہ پہلے ایک صحابی کی حدیثوں کو کلیکٹ کر دیا جائے پھر دوسرے صحابی، بلکہ آپ نے بالکل ایک الگ ڈھنگ سے اپنی یہ کتاب لکھی، الگ الگ اس کو جو ہے یعنی کیٹیگریز میں بانٹا اور آپ نے اپنی اس کتاب کو تیار کیا۔ آپ نے اپنی اس کتاب میں جتنی روایتیں بیان کی تو ہر راوی کے لیے آپ نے کچھ کنڈیشنز طے کی، کچھ شرائط لگائی۔ کیا تھی وہ کنڈیشن؟ امام ابن حبان خود کہتے ہیں اپنی کتاب کے مقدمہ میں کہ میں نے اپنی کتاب میں جو بھی روایتیں لی ہیں تو راوی کے اندر 5 کنڈیشنز کا پایا جانا ضروری ہے۔ نمبر 1، عدالت فی الدین، یعنی راوی جو ہے، جو حدیث روایت کر رہا ہے، جو حدیث کو نیریٹ کر رہا ہے، نیریٹر جو ہے وہ دین کے اعتبار سے عادل ہو، یعنی اس کے دین میں، اس کے عقیدے میں کوئی کمی نہ ہو۔ دوسری چیز یہ ہے صدق فی الحدیث، یعنی وہ سچا ہو، اس کی سچائی پر سب کا اعتبار ہو، سچائی پر سب کا بھروسہ ہو۔ اور تیسری چیز العقل بما یحدث، وہ جو حدیث بیان کر رہا ہے اس کو سمجھتا بھی ہو، بغیر سمجھے بوجھے حدیث بیان نہ کر رہا ہو۔ اور 4th کنڈیشن آپ کی یہ تھی العلم بما یحیل من معانی ما یروی، کہ محدث جو بھی روایت کر رہا ہے اپنی روایت کے معنی سے باخبر ہو، اس کے معنی اور اس کے مفہوم سے باخبر ہو۔ اور 5th کنڈیشن آپ کی یہ تھی کہ راوی تدلیس نہ کرتا ہو، تدلیس ایک ٹرم ہے علم حدیث کی اور اصول حدیث کی، تدلیس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ محدث یا راوی اپنے شیخ کو حذف کر دے، اس کو ذکر نہ کر کے، اس کو مینشن نہ کر کے اپنے شیخ کے شیخ کو مینشن کرے، اس کو تدلیس کہا جاتا ہے۔ تو اس کو یعنی راوی کے اندر امام ابن حبان نے کنڈیشن لگائی کہ تدلیس اس کے اندر نہ پائی جاتی ہو۔ امام ابن حبان کی صحیح ابن حبان کے علاوہ اور بھی بہت ساری کتابوں کے ہمیں ذکر ملتے ہیں، جس میں ایک کتاب ہے آپ کی کتاب الثقات،
اس میں آپ نے ان راویوں کو کے حالات ذکر کیے ہیں جو ثقہ راوی ہیں. اسی طریقے سے آپ کی ایک کتاب المجروحین، اس میں آپ نے ان راویوں کے حالات ذکر کیے ہیں جو ضعیف ہیں. اسی طریقے سے آپ کی ایک کتاب ہے روضۃ العقلاء ونزۃ الفضلاء، لیکن افسوس کی بات ہے کہ آپ کی کتابیں تعصب اور جہالت کی نظر ہو گئیں اور زیادہ تر کتابیں آپ کی اویلیبل نہیں ہیں، مفقود ہیں، نہیں پائی جاتی ہیں. محترم ناظرین، امام ابن حبان کا علمی مقام کیا تھا؟ مشہور مؤرخ یاقوت الحموی کہتے ہیں وَمَن تَأَمَّلَ تَصَانِيفَهُ تَأَمَّلَ مُنصِفٍ عَلِمَ أَنَّ الرَّجُلَ كَانَ بَحْرًا فِي الْعُلُومِ. یاقوت الحموی کہتے ہیں کہ جو شخص انصاف کی نظروں سے غور کرے گا وہ یہ پائے گا کہ امام ابن حبان علوم کے دریا میں، علوم کے سمندر تھے، بحر العلوم تھے، مختلف علوم کے ماہر تھے. اسی طریقے سے امام الذہبی کہتے ہیں الامام العلامہ الحافظ المجود شیخ خراسان صاحب الکتب المشہورہ. اتنے بڑے بڑے القاب کی آپ حافظ حدیث ہیں، آپ مشہور کتابوں کے مصنف ہیں، خراسان کے بہت بڑے امام ہیں، یہ کون کہہ رہا ہے؟ اپنے دور کا مشہور امام جرح و تعدیل اور ناقد حدیث امام الذہبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے فتح الباری لکھی، صحیح بخاری کی شرح لکھی اور خود بہت بڑے علم جرح و تعدیل کے ماہر ہیں، کہتے ہیں کان من ائمتی الزمان، آپ اپنے دور کے اماموں میں سے تھے. وطلب الحدیث علی رأس سنۃ 300، تیسری صدی ہجری کے اسٹارٹنگ میں آپ نے علم حدیث کو طلب کیا اور علم حدیث کے ماہرین میں سے آپ تھے. امام حاکم کہتے ہیں، جو آپ کے شاگردوں میں سے، کہتے ہیں ابو حاتم البستی القاضی کان من اوعیت العلم فی اللغہ والفقہ والحدیث والوعظ. یعنی امام ابن حبان علم حدیث میں اور علم فقہ میں اور وعظ و نصیحت کے میدان میں برتن تھے، علم کے برتن تھے. امام ابن العتیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں امام عصر ہی، آپ اپنے دور کے امام تھے. لہو تصانیف ولم یسبق الیہا، آپ نے جو کتابیں لکھی ویسی کتابیں پہلے نہیں لکھی گئیں. محترم ناظرین، یہ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ کا علمی مقام و مرتبہ تھا جو تمام ائمہ جرح و تعدیل اور تمام ائمہ حدیث نے جس کا اعتراف کیا ہے. تقریباً 80 سال کی عمر پانے کے بعد آپ کی وفات سن 354 ہجری میں شوال کے مہینے میں ہوئی اور آپ اپنے بستی میں، اپنے وطن میں بست میں آپ مدفون ہوئے. یہ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت تھی، آپ کی زندگی کے مختصر سے حالات تھے. اللہ سے دعا ہے رب العالمین آپ کی خدمات کو قبول فرمائے. رب العالمین آپ کے علم حدیث کی راہ میں آپ نے جو قربانیاں دی ہیں ان پر آپ کو اجر جزیل عطا فرمائے، آپ کی مغفرت فرمائے اور ہمارے دلوں میں بھی حدیث رسول کی محبت پیدا فرما دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.